बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। एक तरफ हुकूमत हर तरफ से हर तरीके से तसल्ली और तशफ़ी चाहती है कि उनको कम अज़ कम ये बावर कर दिया जाए ताकतवर हलकों इस्टेब्लिशमेंट मुक़तदरा की जानिब से, क्या हम वाक़ई इन हैं? क्या हमारे साथ कोई गुड्डी चढ़नी है या नहीं चढ़नी है? इवन यहाँ तक कि कल रात को अस्करी ज़राए तक से खबरें आके चलाई गई कि नहीं, इमरान खान साहब को किसी किस्म की कोई डील ऑफर नहीं कर रहे, नहीं, इमरान खान साहब को हम बनी गाला में हाउस अरेस्ट नहीं कर रहे, नहीं, हमने इस किस्म की कोई ऑफर भी नहीं की। लेकिन उसके बावजूद मुस्लिम लीग नून को, इस हुकूमत को, इनके तहदियों को तसल्ली नहीं हो रही। वो चाहते हैं कि बाकायदा तौर पर एक बार फिर से DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब आके बताएं कि दरअसल हुकूमत का इस सिलसिले में क्या किरदार है, असल स्टेक होल्डर्स के हवाले से और इन मज़ाकरात के हवाले से। बहरहाल इसकी एक लंबी तफसील है जो मैंने आगे चल के आपके सामने आगाह करनी है। लेकिन हाँ, किसी हद तक थोड़ी तसल्ली दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात ने। हालांकि इमरान खान साहब 4 रोज़ कबल ही ये बात कह चुके कि हाँ, मुझे बनी गाला हाउस अरेस्ट कहा गया था और जब शुरू में मुझे अटक जेल में रखा गया था उस वक्त भी मुझे कहा गया था कि डील ऑफर है, बनी गाला चले जाएं, मुल्क से बाहर चले जाएं, लेकिन मैंने किसी तौर पर भी नहीं निकला। अब तो मुझे अपने बाहर निकलने की भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ जो कैद के अंदर मौजूद हमारे पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के कारकुन है ना, उनका बाहर निकलना जरूरी है। बहरहाल शेख वकास अकरम साहब ने नून लीग की थोड़ी मुश्किल आसान की है, मगर उनको इस बात पे फिर भी डेफिनेटली यकीन नहीं आएगा। शेख वकास अकरम साहब कहते हैं, पहली बात तो ये आप सुन लें, बहैसियत सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपको बता रहा हूँ कि हम किसी किस्म की कोई भी डील नहीं मांग रहे। तो अस्करी ज़राए की जो बातें हैं ना, उनको सिर्फ सिर्फ आप दुरुस्त समझें। हम किसी किस्म की कोई डील नहीं मांग रहे और ना ही इस सिलसिले में हमारे पास किसी किस्म की अभी कोई ऑफर आई है। हाँ, हुकूमत की संजीदगी देखेंगे कि मुज़ाकरात में वो क्या चाह रहे हैं। उस संजीदगी के बाद हम आपको ये बताएंगे कि हमारे साथ क्या पेशरफ्त हो सकती है। मजीद उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब अगर बाहर आए तो पाकिस्तान के अदालती सिस्टम के तहत ही बाहर आएंगे, क्योंकि इससे कबल वो कह चुके हैं कि उम्मीद है कि दुनिया भर की ताकतें और खसूसन डोनाल्ड ट्रंप न्यूट्रल रहेंगे। वो कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की हुकूमत के साथ वो नहीं करेंगे जो बाइडन ने किया था। तो इस शक और शुबे का भी उन्होंने मुकम्मल तौर पर खुलासा करके पाकिस्तान की मौजूदा सेटअप और हुकूमत को कम से कम इस बात की तसल्ली दी कि इमरान खान साहब की भी ये रिक्वायरमेंट नहीं है। मजीद शेख वकास अकरम साहब ने कहा, ये जो अभी आपने 190 मिलियन पाउंड केस का केस होल्ड करके रखा है 6 जनवरी के लिए, तो उन्होंने कहा इमरान खान साहब को अगर सज़ा हो भी जाती है तो तब भी मुज़ाकराती अमल जारी रहेगा। हम किसी किस्म की डील नहीं मांग रहे, हम दरअसल इंसाफ मांग रहे हैं। और बानी पीटीआई को अपनी नहीं, अपने कारकुनों की रिहाई का मुतालबा और उसी की फिक्र है, और इस वक्त वो भी कह रहे हैं। तो नून लीग वाले भाई परेशान हो, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद, लेकिन फिर अभी प्राइम टाइम में ये तमाम मामला फिर से दोबारा शुरू हो चुका है। ये चाह रहे हैं कि बाकायदा तौर पर DGISPR आके कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करे। हालांकि रात को 3 बंदे काफ़ी थे। रात को कामरान शाहिद साहब काफ़ी थे, रात को तलत हुसैन साहब काफ़ी थे, रात को अयूब साहब काफ़ी थे, हसन अयूब साहब काफ़ी थे, लेकिन फिर भी इनको मजीद कुछ और तसल्ली रिक्वायर्ड है। जो खबर मैंने आपके साथ डिस्कस करी 9 मई के केसेस में, शाह महमूद कुरैशी साहब, यास्मीन राशिद साहबा, आज ये पेश हुए। इन दोनों ने बड़ी उम्दा गुफ्तगू की, आज मीडिया से गुफ्तगू हुई। शाह महमूद कुरैशी साहब जाहिर बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन भी हैं, ना सिर्फ वाइस चेयरमैन है बल्कि एक सियासत का एक बहुत बड़ा कैरियर है उनका। तो वो कहते हैं, शाह महमूद कुरैशी, कि 9 मई केस में वो कहते हैं कि मुज़ाकरात, जी हाँ, इमरान खान जो इस वक्त जो मुज़ाकरात हैं और जो हुकूमत से मुज़ाकरात हो रहे हैं, इसमें इमरान खान की सोच और फैसला मुल्क के मफाद के लिए है। यानी इमरान खान साहब की सोच और फैसले का फ़ायदा उठाया जाए। पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नेक नियति से मुज़ाकरात का अमल शुरू किया है, इसलिए इस अमल को ज़ाया ना किया जाए। जमहूरियत के दावेदार, यानी जो कोई भी है, हुकूमत हो, हुकूमत के पीछे वाला सेटअप हो, जो कुछ भी हो, उन्होंने कहा जमहूरियत के दावेदार संजीदगी से मुज़ाकरात आगे बढ़ाए। रही बात मेरी, तो मेरी दुआ यह है कि मुज़ाकरात मंतकी अंजाम तक पहुँचे। और यह बात भी मैं आपको बावर करा दूं कि मुज़ाकरात की ज़रूरत पाकिस्तान को नहीं, पाकिस्तान को है, तहरीक इंसाफ को नहीं है। ये कह दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी ज़रूरत के लिए, अपनी जमात के लिए मुज़ाकरात की ज़रूरत, कतई नहीं। ये पाकिस्तान को इस वक्त मुज़ाकरात की ज़रूरत है, अगर पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करना है। और अगर मुज़ाकरात सही सिमत में जाएंगे तभी चीज़ें आगे बढ़ सकेंगी, वरना हुकूमत डगमगा जाएगी और मुज़ाकरात में नाकामी हुकूमत के लिए ही खतरा है। ये शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपनी
پولیٹیکل سوچ کے ساتھ موضوع تناظر میں یہ بات کی ہے۔ اور ہاں، وہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو شیرنی ہے نا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب، آج انہوں نے بھی میڈیا سے گفتگو کیا جملے ہیں سر، چاہتی تو کہتے تھے کہ مجھے رہا کر دو، وہ کہتے نہیں ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، صرف ہمارے جو کارکنوں کو رہا کیا جائے، عمران خان سمیت جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان تمام کو رہا کیا جائے۔ مطالبہ ہمارا صرف اور صرف یہی ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر واقعات کی جوڈیشل انکوائری کرنے دیں، سیاستدان اکٹھے ہوں گے تو سمجھداری کی بات کریں گے، اور ایک سب سے اہم ترین چیز جو ہے وہ صرف اور صرف جمہوریت ہے۔ اچھا یہ تو ادھر ہو گیا۔ دوسرا جی، آج نا آپ کو پتہ ہے ہمارا تحفظ آئین پاکستان کا ایک اتحاد بھی ہے جس میں اپوزیشن جماعتیں تمام اکٹھی ہیں، مجلس وفد المسلمین، سنی اتحاد کونسل، محمود خان اچکزئی صاحب، پاکستان تحریک انصاف، یہ سب ہیں۔ تو آج محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی۔ محمود خان اچکزئی صاحب تو کچھ جگہ پر حد سے اکھڑے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں کہ مذاکرات کس بات کے، تو میں تو اس مذاکرات کو تسلیم ہی نہیں کرتا، اور کس لیے تسلیم کروں گا؟ کیا یہ اس حکومت کے پاس مذاکرات کرنے کا مینڈیٹ ہے؟ کیا ان کے پاس مذاکرات کرنے کا حق ہے؟ کیا یہ جائز حکومت ہے؟ یہاں تک بات کر رہے تھے۔ بہرحال انہیں کہ 26 نومبر کو گولیاں چلائی گئیں، اور گولیاں بھی سیدھا سر پہ چلائی گئیں۔ پارلیمنٹ اور حوالدار اسپیکر اس کے اوپر خاموش ہے۔ اگر یہ پارلیمنٹ زندہ ہوتی تو آج ہم اس وقت بات نہ کر رہے ہوتے۔ رہی بات شہباز شریف حکومت اور اینڈ کمپنی، اس ملک کو دراصل اینڈ کمپنی سے ان کے اتحادیہ یعنی پیپلز پارٹی وغیرہ اور ایم کیو وغیرہ، انہوں نے کہا شہباز حکومت اینڈ کمپنی اس ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ رہی بات نواز شریف صاحب کی، تو نواز شریف خاموش ہے اور وہ پیچھے ہٹ چکا ہے، اسے صرف اس بات کی پڑی ہے کہ جرنیل اس کے ساتھ ہوں، لیکن ہم جرنیلوں کے خلاف نہیں ہیں۔ اچھی بات ہے مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن مذاکرات جن سے ہو رہے ہیں کیا وہ مذاکرات کے لائق جائز حکومت ہے؟ فوجی عدالتوں میں آپ لوگوں کا ٹرائل ہو رہا ہے، کیوں؟ کیا یہاں مارشاء اللہ لگا ہوا ہے، یا کیا یہاں جنگ ہو رہی ہے؟ کسی طور پر بھی یہ قبول نہیں۔ ملک کو بچانے کے لیے آئین کو بحال کرنا ہوگا، جو کہ اس وقت ملک میں آئین بحال نہیں ہے۔ سر یہ تگڑی تگڑی آوازیں آ گئی ہیں جی، ہاں جی ہاں۔ تو یہ ایک عدد پریس کانفرنس واقعی ضروری تھی موجودہ سینیریو میں، جب سارے محاذوں کا منہ کھلا ہوا ہے اس مذاکرات کو کمزور کرنے کے لیے، مذاکرات کے عمل کو خراب کرنے کے لیے، اس کوشش کو ختم کرنے کے لیے، تو اس موقع پر یہ آوازیں بلند ہوئی۔ راجہ ناصر عباس صاحب جو پرنسپلی علی امین گنڈا پور صاحب اور کے پی کے حکومت کے خلاف ہیں، اور یہ پارا چنار کی اور یہ کرم کی صورتحال کو لیتے ہوئے ان تک نے کہا ہے کہ آج تک کہتے ہیں یہ حکومت عوام کا اعتماد کھو چکی ہے، ہماری دنیا میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ پہلے صرف انڈیا دشمن تھا، اب ہم نے افغانستان کو بھی اپنا دشمن بنا لیا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ بلاول بھٹو، پی ڈی ایم 1 حکومت اور اسحاق ڈار صاحب، اور آج تک کوئی افغانستان نہیں گیا، کوئی وزیر خارجہ افغانستان نہیں گیا، حالانکہ ہمارا کلچر ایک ہے۔ کیوں یہ درمیان میں دشمنیاں پیدا کی جا رہی ہیں؟ ہم ہر کسی کو ختم کرنے کے چکر میں کہیں خود نہ ختم ہو جائیں۔ ملک میں معاشی، اخلاقی اور سیاسی بحران ہے، اور تمام ادارے تباہ کر دیے گئے ہیں، عدلیہ کو مفلوج کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ تو سر یہ آوازیں اب موجودہ سسٹم سیٹ اپ کے لیے یہ اٹھ رہی ہیں، موجودہ حکومت کے لیے، اور یہ اس موقع پر ہے جب پاکستان میں آج ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے۔ جی ہاں، اس اجلاس کے بعد یہ آوازیں بلند ہو رہی ہیں، تو ان تمام کا ایک مطلب ہے، اور یہ سرٹن کہیں نہ کہیں دعوت فکر اور دعوت سوچ ضرور دے رہی ہے۔ یہ چیزیں ادھر چل رہی ہیں۔ ادھر بیرون ملک پاکستانی ہے جی، انہوں نے عمران خان صاحب کی کال پر لبیک کہہ دیا جی، اور یہ کوئی اور نہیں، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق دسمبر کے آخری 2 ہفتوں میں 15 تاریخ سے انٹیکٹ تھی نا سر، عمران خان صاحب نے ریمیٹنس کو کم سے کم کرنا تھا، انہوں نے کہا تھا، انہوں نے کہا اگر یہ مذاکرات کامیاب ہوئے تو ہم پھر اس کو معطل کر دیں گے اس کال کو، مگر مذاکرات کے کامیاب ہونے پر منحصر ہوتا۔ تو سر جو سمندر پار پاکستانی، بیرون ملک مقیم پاکستانی، اور سروسز کے مطابق جی، اسٹیٹ بینک کے مطابق جی، انہوں نے دسمبر کے آخری 2 ہفتوں میں ضرب مبادلہ کے ذخائر میں اسٹیٹ بینک کے $404 ملین کی کمی ہوئی ہے، $404 ملین کی کمی ہوئی ہے جی۔ اور مطلب ہم عرب ممالک سے ڈالر کی باتیں کرتے کہ شاید وہ آ جائے، ادھر اپنے ملک میں لوگوں نے اس کال پہ لبیک کہا ہوا ہے، تو اس لیے مذاکرات کی کامیابی ہر حال میں ناگزیر ہے۔ نہیں تو یہ بھی 2 ہفتوں میں $404 ملین ہے، یہ آگے کیا ہو سکتا ہے؟ اور ہاں یہ باقاعدہ کمپین ہے، کچھ اور مرضی کر لیں، کچھ اور صبر کر لیں بیرون ملک مقیم پاکستانی، تو یہ شاید مذاکرات کامیاب ہو جائیں۔
ان کو یہ ایسا لگتا ہے. تو بہرحال عمران خان صاحب کی کال تھی، تو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق میں آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں. اور رہی بات پاکستان کے جو مسائل، وہ آپ نے دیکھ لیا. دوپہر کو میں آپ کو بتا چکا تھا کہ ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں جو ایک اچھی خاصی بحث ہوئی، جس میں شہباز شریف صاحب نے یہ شروع کیا 26 نومبر کے حوالے سے کہ الزام لگائے جا رہے ہیں اپنے رینجرز والوں پر، اپنے پولیس والوں پر. علی مین گنڈا پور صاحب نے، میرا خیال ہے پاکستان کا سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے، میں تو اس کو پارلیمنٹ سے بھی بڑا پلیٹ فارم کہتا ہوں، کہ یہاں سارے فیصلے ہوتے ہیں ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں، جس میں آرمی چیف، آئی ایس آئی چیف اور دیگر سروسز چیف موجود، آرمی چیف ادھر موجود، وزیر اعظم ادھر موجود اور وزراء اعلیٰ ادھر موجود. اس موقع میں کہا نہیں، غلط بیانی نہیں کرنی یہاں پہ. وزیر اعظم کی عہدے پر بیٹھ کے اب یہ باتیں نہیں کر سکتے. ہمارے 13 بندے جاں باز ہوئے، شہید ہوئے، اور 45 افراد ہمارے غائب ہیں، اور ہمیں ڈر ہے کہ کہیں انہیں بھی نہ مار دیا جائے. تو آج اس سب سے بڑے پلیٹ فارم میں آرمی چیف کی موجودگی میں علی مین گنڈا پور صاحب پاکستان تحریک کے ساتھ بتایا کہ نہیں سر، ایسے نہیں، ہم چیزوں کو ایسے دیکھ رہے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.